Assalam, my Heaven Rights family. I hope you all are doing well. Welcome to your channel Heaven Rights. Today we are here with the complete novel तेरी आदत हो गई by Ana Ilyas. So let's get started. मुजराब कब से कमरे में इधर से उधर चक्कर काट रही थी, मुठियाँ भींची थी, दांत किचकिचा रही थी। आदिल बेड पर बैठा इसके फट पड़ने का मुंतजिर था। तुम्हारे ये आहिल भैया किस दिन मेरे हाथों ज़ाया हो जाएंगे। बिलाखिर आतिश फिशां बाहर आना शुरू हो गया। अपनी सुर्ख अंगारा आंखों से वो आदिल को ऐसे देख रही थी जैसे आदिल नहीं इसकी जगह आहिल बैठा हो। मुजराब, वो अभी अपने भाई की हमायत में कुछ कहने ही वाला था कि मुजराब ने तेज़ी से नीचे पड़े कुशन्स की ताबड़तोड़ हमले करना शुरू कर दिए। तुमने अगर एक लफ्ज़ भी अपने भाई की हमायत में बोला तो याद रखना हमारी दोस्ती का यह आखिरी दिन होगा। वो इसे वार्न करते बोली। मैं इनकी हमायत नहीं कर रहा, सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हम जूनी के ट्रिप पर चले जाएंगे, मगर यूँ सिर्फ अपने ग्रुप के साथ किसी भी ट्रिप पर जाना ठीक नहीं। और वैसे भी मैं भी तो नहीं जा रहा, तो तुम्हें क्या मसला हो रहा है जाने का। आदिल ने इसे रिसान से समझाना चाहा। मसला मेरा नहीं तुम्हारे भाई का है, और तुम्हारे भाई का मसला ये है कि वो मुझे 7 पर्दों में रखना चाहता है। मेरे यूनी जाने का सबसे बड़ा मुखालिफ वो था, हर काम में रुकावट डालता है, स्कूल से कॉलेज और फिर अब यूनी, हर जगह खुदाई फौजदार बनकर पहुंच जाता है। मुझे तो लगता है यूनी में आकर 2 लेक्चर्स भी ये सिर्फ मुझ पर हर वक्त नज़र रखने के लिए लेता है। मैं अब बच्ची नहीं हूँ, इन्हें ये बात समझ क्यों नहीं आती। और मुझे तो ये भी समझ नहीं आता कि वो मुझे तुम्हारे साथ कैसे बर्दाश्त कर लेते हैं। मुजराब की तनकीद बेजा नहीं थी, शुरू से ही होता आया था। आहिल और आदिल इसकी फूफो नुसरत के बेटे थे। मुजराब ने माँ का रूप तो ना देखा था, मगर नुसरत फूफो की आगोश में छुपते इसे कभी माँ की कमी महसूस नहीं हुई थी। नुसरत और जहांगीर 2 ही बहन भाई थे। माँ बाप जहांगीर की शादी से कुछ अरसा पहले ही एक रोड एक्सीडेंट में अल्लाह को प्यारे हो गए। दोनों बहन भाई के घर में सिर्फ एक दीवार हाइल थी। मुजराब की पैदाइश के वक्त मुंतहा डिलीवरी में पेचीदगी के बाइस अपनी नन्ही परी को देखे बिना, इसे प्यार किए बिना हमेशा की नींद सो गई। जहांगीर और मुंतहा का 2 साल का साथ था, मगर ये 2 साल जहांगीर के लिए पूरी ज़िंदगी मुंतहा के बाद इसकी याद के साथ बिताने के लिए काफ़ी थे। शादी के साल बाद मुंतहा प्रेग्नेंट हुई और फिर इसकी पैदाइश के वक्त इन दोनों को हमेशा के लिए छोड़ गईं। आदिल और मुजराब दोनों 1 हफ्ते के फ़र्क से पैदा हुए। मुजराब ने हफ्ता पहले इस दुनिया में आँख खोली थी, मगर मुंतहा की अचानक मौत जहांगीर तो क्या, नुसरत और शाहजहां को भी शदीद तकलीफ से दोचार कर गई। 1 हफ्ता गम में निढाल रहने के बाद नुसरत ने आदिल को जन्म दिया और यूँ आदिल के साथ साथ मुजराब को भी अपनी गोद में समेट लिया। जहांगीर तो इस काबिल ना थे कि मुजराब को संभालते। इतना बड़ा गम था कि इससे बाहर आने के लिए कितने ही महीने लगे, और इस वक्त तमाम जिम्मेदारी नुसरत ने संभाली। मुजराब को माँ की कमी महसूस नहीं होने दी। आहिल 5 साल का था, फिर भी वो अपनी उम्र के बच्चों की निस्बत काफ़ी समझदार था। जब नुसरत मुजराब को लेकर घर आई, तब उन्होंने आहिल को बिठाकर समझाया, आहिल, अल्लाह ने आपको सिर्फ एक भाई नहीं, एक बहन भी दी है, और आपने और आदिल ने बड़े होकर इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। इसको कभी कोई तकलीफ़ नहीं होने देनी, और मुझसे भी ज़्यादा आपने इसका ध्यान करना है। आहिल ने इन नसीहतों का ना सिर्फ दिमाग में बिठाया, बल्कि अपनी ज़िंदगी का एक मकसद बना लिया। वो मुजराब का ऐसे ख्याल रखता जैसे वो कांच की गुड़िया हो। इसकी क्लास का कोई लड़का होता या लड़की, अगर कभी आहिल को पता चलता कि किसी ने मुजराब को तंग किया है, तो इससे लड़ने पहुंच जाता। बड़े होते होते ये आदतें इतनी पुख्ता हो गईं कि मुजराब की ज़िंदगी के ज़्यादातर फैसले आहिल करने लगा, और सब इसकी बात को तरजीह भी देते। मुजराब कॉलेज पहुंचने तक आहिल के इस अमल दखल से चिढ़ खाने लगी। जितना वो आहिल से चिढ़ती थी, इतनी ही ज़्यादा दोस्ती इसकी आदिल से थी। घर में अक्सर सब आदिल को मुजराब की सहेली कहकर छेड़ते, मगर आदिल के लिए भी मुजराब से बढ़कर कभी कोई नहीं रहा था। इनका खाना पीना एक दूसरे के बगैर मुमकिन हो ही नहीं सकता था। आदिल वो वाहिद लड़का था जो मुजराब के करीब था, और आहिल को इस बात से कोई मसला नहीं था, मगर आदिल के अलावा किसी और लड़के को वो मुजराब के करीब भी फटकने नहीं देता था। कॉलेज के बाद जब यूनिवर्सिटी जाने की बारी आई, तब सबसे ज़्यादा मुखालफत आहिल ने की। आप इसको प्राइवेट मास्टर्स करवाएं, मगर ये यूनी नहीं जाएगी। इस दिन नाश्ते के वक्त वो माँ से 2 टोक अंदाज में बोला। शुक्र था कि वहाँ सिर्फ आदिल, नुसरत, शाहजहां और आहिल ही मौजूद थे। मुजराब अब आहिल के फैसलों पर रिएक्ट करने लग गई थी, लिहाजा आहिल ने इसकी गैर मौजूदगी में बात करना मुनासिब समझा। बेटा, आप क्यों इतने मुखालिफ हैं? शाहजहां ने पहली बार इसके फैसले पर एतराज़ किया। बाबा, वहाँ का माहौल लड़कियों के लिए ठीक नहीं, और वैसे भी
IBA की रेपुटेशन इतनी अच्छी नहीं है। अंडे का पीस कांटे की मदद से मुंह में रखते बोला, बेटा आप भी वहीं से पढ़े हैं? चाय के घूंट भरते उन्होंने जांचती नज़रों से बेटे को देखा। बाबा मैंने लड़कियों की बात की है, मैं लड़का था इसलिए वहाँ का माहौल हैंडल कर लिया। लम्हा भर को बाप की जानिब देखा। बेटे आदिल साथ होगा इसलिए हमें कोई फिक्र नहीं। आहिल हमेशा से बाप की फर्मा बरदारी करता आया था, कभी इनके किसी फैसले से इनहराफ नहीं किया था, इसलिए अब की बार भी खामोश हो गया, मगर दिल में कुछ और भी तहैया कर लिया। अगले ही दिन आहिल यूनिवर्सिटी पहुंच गया। मैं आई कम इन सर? सर फ़खर के ऑफिस का दरवाज़ा नॉक करके वो अंदर दाखिल हुआ। अरे यंग मैन कैसे हो? आहिल को देखते वो खुशी से अपनी सीट से खड़े होकर इसकी जानिब बढ़े, इसे मोहब्बत से गले लगाया। बैठो, शुक्र है तुम्हें यहाँ आने का ख्याल तो आया। अपनी सीट संभालते सामने बैठे आहिल को मोहब्बत से देखते वो गोया हुए। आहिल इनके पसंदीदा स्टूडेंट्स में से था। इस तरह के लड़के उन्होंने कम ही देखे थे, जो ज़हीन होने के साथ साथ नहायत बाअदब थे। सर आपने कुछ दिन पहले एक ऑफ़र की थी कि मैं हफ्ते में 3 दिन आर्जी लेक्चरार के तौर पर फाइनेंस की क्लास लिया करूं। आहिल ने कुछ दिन पहले की सर फ़खर की ऑफ़र इन्हें याद दिलाई। बिल्कुल, और अभी तक मैं तुम्हारे जवाब का मुंतज़िर हूँ। इनकी बात पर वो होले से मुस्कुराया। सर मैं तैयार हूँ, आप मुझे टाइमिंग बता दें, इस हिसाब से मैं ऑफ़िस और यहाँ की टाइमिंग मैनेज कर लूँगा। MBA करने के बाद से वो अपने बिजनेस पर तवज्जो देने लगा था। सर फ़खर ने कुछ दिन पहले इसे ये ऑफ़र की थी। वो फाइनेंस में इतना माहिर था कि सर फ़खर जो कि इस IBA के डीन थे, वो चाहते थे कि आहिल इनके स्टूडेंट को फाइनेंस पढ़ाए। तब तो इसने मना कर दिया कि इसके लिए बिज़नेस के साथ इसे मैनेज करना मुश्किल लग रहा था, लेकिन अब मुज़राब के करीब रहने के लिए इसने सुबह नाश्ते की टेबल पर ही ये फ़ैसला कर लिया था कि अगर मुज़राब यूनी आएगी तो वो भी यहाँ लाजमी आएगा। अरे यार थैंक यू सो मच, तुमने मेरी ऑफ़र पर भी लाकर गौर कर ही लिया। मेरे डिपार्टमेंट के लिए ये बात किसी ऑनर से कम नहीं होगी कि तुम जैसा ब्रिलियंट स्टूडेंट यहाँ हमारे आने वाले नए बच्चों को पढ़ाए। तो बस फिर तुम कल से ही ज्वाइन कर लो, वो खुशी से बोले। आहिल ने कुछ मज़ीद तफसील पूछी। इसने घर में किसी को इस सारे मामले की भनक तक पड़ने ना दी। वो मुज़राब की अपने लिए बढ़ने वाली बेजारी से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ था। इसकी रौबदार शख्सियत के सबब वो कभी खुद से तो इसे कुछ नहीं कह सकी थी, लेकिन आहिल को देखते ही जो पारा इसकी शक्ल पर पड़ता वो अच्छी तरह जानता था। अब तो वो घर पर भी इस वक्त आती जब आहिल नहीं होता। सब इसके बावजूद इसे मुज़राब के लिए फ़ैसले करने और हर लम्हा इस पर चेक रखने की इतनी आदत हो चुकी थी कि वो चाहने के बावजूद खुद को इस सब से रोक ना पाया। उफ, मुझे यकीन नहीं आ रहा मैं यूनिवर्सिटी में मौजूद हूँ। मुज़राब की खुशी से चहकती आवाज़ आदिल के कानों में टकराई। यूनिवर्सिटी में आज इनका पहला दिन था। आदिल मोबाइल पर किसी लड़की के साथ मसरूफ़ था। इसके सब सीक्रेट अफेयर्स की मुज़राब को खबर होती थी। आहिल के मुकाबले में आदिल काफ़ी लाउबाली था। खूबसूरती दोनों भाइयों पर ख़त्म थी, मगर आहिल की पर्सनैलिटी में मौजूद रौब और दबदबा था जो आदिल बना था। जो ही आदिल ने इसकी बात का जवाब देने के लिए मोबाइल से नज़र हटाई, एक गैर इरादी निगाह दरवाजे से बाहर गई और साकित हो गई। हम वाकई ख्वाब देख रहे हैं, आदिल आहिस्ता आवाज़ में बुड़बुड़ाया। मुज़राब की निगाह अभी तक दरवाजे पर नहीं पड़ी थी जहाँ से आहिल दाखिल हो रहा था, मगर रोस्ट्रम तक पहुंचने तक ना सिर्फ वो आदिल और मुज़राब पर एक उचटती सी निगाह डाल चुका था, बल्कि वो दोनों भी इसे देख चुके थे। मुज़राब भी बाकी सब स्टूडेंट्स की तरह आहिल की ताज़ीम में खड़ी हुई, मगर आंखें हैरत और सदमे की ज़्यादती के बायस फटने के करीब थीं। आदिल? अपने साथ हैरान और किसी कदर परेशान खड़े आदिल को वो बस इतना ही कह पाई। सिट डाउन एवरीवन, वेलकम टू IBA। मेरा नाम आहिल है और मैं आपको फाइनेंस पढ़ाऊँगा। उम्मीद है आप सब भी मेरे पीरियड में अपनी तवज्जो अपनी पढ़ाई पर मरकूज़ रखेंगे, जैसे मैं अपनी तवज्जो आप सब पर मरकूज़ रखूँगा। आज तो चूँकि पहला दिन है तो हम एक दूसरे से मुतारिफ़ हो जाते हैं। आगाज़ मैं खुद से करता हूँ। मैं यहीं का स्टूडेंट था। 5 साल पहले मैं यहाँ से फ़ारिग हुआ था और अब आज फिर से यहीं हूँ, लेकिन इस रोस्ट्रम से उधर तक की सीट पर कोई टेंशन नहीं है सवाए पढ़ने और अच्छे ग्रेड लेने की। लेकिन यहाँ इस रोस्ट्रम के इस जानिब की जिम्मेदारी बहुत मुश्किल होती है, जिसमें ना सिर्फ अपनी जॉब के साथ इंसाफ करने की टेंशन होती है, बल्कि सबसे बड़ी टेंशन ये होती है कि अपने स्टूडेंट्स के साथ पूरा इंसाफ किया जाए। मैं इन लोगों में से नहीं जो अपनी गलत बात पर भी डट जाएं। हम टीचर्स भी इंसान होते हैं। जहाँ मेरी गलती देखें मुझे ज़रूर मुतवज्जो करें। चलें जी, अब ये राइट साइड से स्टार्ट करते हैं। अपनी पुरअसर बातों से सबको मुतासिर करते इसने तारुफ का सिलसिला आगे बढ़ाया। लड़कियां तो लड़कियां, सब लड़के भी इससे मुतासिर नजर आ रहे थे, मगर 2 लोग ऐसे थे जो इसकी किसी बात से मुतासिर नहीं हो रहे थे, बल्कि गुस्से से इसे घूर रहे थे, और वो आदिल और मुज़राब के अलावा कोई नहीं थे। वो सारा दिन
عادل اور مزراب پریشان رہے. گھر آتے ہی دونوں نصرت کے سر ہو گئے. ماما آپ نے بتایا کیوں نہیں کہ بھیا نے ہماری یونیورسٹی جوائن کی ہے؟ عادل ناراضگی سے بولا. کیا مطلب؟ نوالا واپس پلیٹ میں رکھ کر وہ عجیب نظروں سے اسے دیکھنے لگی جیسے اس کی بات سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں. عادل اور مزراب کے گھر آتے ہی وہ کھانا لگا چکی تھیں. تینوں کھانا کھانے بیٹھے تھے کہ عادل نے بات کا آغاز کیا. آپ کو پتہ ہے آہل بھائی ہمیں فائنانس پڑھائیں گے. مزراب کی آواز میں واضح دکھ تھا. کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. آہل کہاں سے آ گیا تمہاری یونیورسٹی میں؟ ان کے الجھنے پر عادل نے سارا واقعہ بتایا. آہل نے تو ذکر تک نہ کیا. پرسوچ انداز میں کہا وہی تو، یہاں تو انہیں برداشت کرتے ہیں، اب وہاں بھی کرنا پڑے گا. مزراب دانت پیس کر بولی. نصرت نے اسے پرتاسف نظروں سے دیکھا. سوری پھپھو، لیکن آپ بھی تو دیکھیں نا، ہر وقت روکتے ٹوکتے رہتے ہیں. وہ منہ بسور کر بولی. بیٹا وہ تم دونوں کے بھلے کے لیے کہتا ہے. اچھا چلو اب خاموشی سے کھانا کھاؤ، رات کو آئے گا تو پوچھوں گی. وہ انہیں کھانے کی طرف متوجہ کر کے بولی. رات میں نصرت جب اسے دودھ کا گلاس دینے گئی تب انہیں آہل سے یونی کے بارے میں پوچھنا مناسب لگا. تھینک یو ماما. نوک کر کے اندر آئیں تو وہ بیڈ پر کچھ کتابیں بکھرائے نظر آیا. سائڈ ٹیبل پر گلاس رکھا. وہ تشکر سے کتاب سے نظریں ہٹا کر ماں کو دیکھتے بولا. تم نے یونیورسٹی کب جوائن کی؟ بیڈ پر بیٹھتے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھ کر پوچھا. آہل کا دودھ کا گلاس تھامتا ہاتھ ایک لمحے کے لیے ساکت ہوا. میرے پروفیسر سیشن سٹارٹ ہونے سے پہلے مجھے کافی دفعہ کال کر کے یونیورسٹی جوائن کرنے کا کہہ چکے تھے. انہیں بار بار منع کرنا مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا اور کچھ ایکسٹرا ٹائم تھا میرے پاس تو سوچا کہ جوائن کرنے میں حرج نہیں. ویسے بھی میرا ذاتی خیال ہے کہ اسٹڈیز سے ان ٹچ رہنا چاہیے اور مجھے یہ بہترین موقع لگا. کیوں کوئی پرابلم ہے؟ بڑے سرسری انداز میں اس نے وجہ بتائی. نہیں مسئلہ کوئی نہیں ہے، مگر مجھے لگا کہ کوئی اور بھی وجہ ہے. انہوں نے کھوجتی نظروں سے اسے دیکھا. ماں تھی، کیسے نہ اس کے دل کے حال سے واقف ہوتی. وہ اپنی بے ساختہ مسکراہٹ بڑی مشکل سے دبا گیا. کون سی وجہ؟ آنکھوں میں ہلکی سی شرارت لیے انہیں دیکھا. آہل اتنی پابندیاں نہ لگاؤ اس پر، مجھے ڈر ہے وہ تم سے متنفر ہو جائے گی. نصرت فکر مند لہجے میں بولی. ماما میں پابندیاں نہیں لگاتا، مسئلہ صرف یہ ہے کہ آپ لوگ منتہا مامی کے نہ ہونے کی وجہ سے اس کی ہر جائز ناجائز مانتے ہیں کہ کہیں وہ ان کی کمی محسوس نہ کرے، جبکہ میرا پوائنٹ آف ویو بالکل الگ ہے. یہ سب کر کے آپ اسے اب نارمل بنا رہے ہیں. اب نارملٹی صرف یہ نہیں کہ کوئی پاگلوں سی حرکت کرے، بلکہ جس چیز میں انسان انتہا پر نکل جاتا ہے وہ پھر نارمل نہیں رہتا. آپ کو اسے ویسے ہی ٹریٹ کرنا چاہیے جیسے آپ مجھے اور عادل کو کرتی ہیں. کبھی ڈانٹتی بھی ہیں، ہماری ہر خواہش پوری نہیں کرتی. میں کوئی شکوہ نہیں کر رہا، بلکہ آپ کا ایسا کرنا بالکل صحیح ہے. اولاد کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہر چیز ملنا ضروری نہیں. کبھی کسی چیز کے لیے صبر بھی کرنا ہوتا ہے، انتظار بھی کرنا ہوتا ہے. ماں باپ کی محنت اور کمائی کا احساس اولاد کے اندر ہونا بہت ضروری ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ دونوں ہماری خواہشات کو پورا کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے، بلکہ صرف اس لیے کئی بار ہمیں منع کرتے تھے کہ ہمیں انکار کی عادت ہونا چاہیے، کیونکہ زندگی میں ہمیں ہر چیز نہیں دیتی اور بچوں کو اس بات کا اندازہ چھوٹی عمر میں نہیں ہوتا. مجھے بھی نہیں تھا. ہاں مگر اب جا کر آپ کی حکمت عملی سمجھ میں آتی ہے تو میں شکر کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں زندگی میں صبر کا سبق سکھایا تاکہ ہم اپنی خواہشوں کی تکمیل میں اندھے نہ ہو جائیں. مگر ماما آپ لوگ نے یہ بات مزراب کے لیے کیوں نہ سوچی؟ آپ نے ماموں کو یہ سب کیوں نہ سمجھایا؟ آپ اس کی ماں تو بن رہی تھی مگر آپ نے اس کے ساتھ اپنے دوسرے رشتے کا لحاظ بھی کیا. آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. میں نے یہ سب محسوس کیا اور مجھے لگا کہ ہم اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. اگر وہ بگڑ گئی تو اس میں ہم سب کا قصور ہوگا. بچوں کے خراب ہونے کی وجہ وہ بچے خود نہیں ہوتے، بلکہ ان کے ارد گرد موجود ان کے رشتے ہوتے ہیں. بچے کو آپ ضد سے ہٹانا سکھائیں گے تو وہ سیکھ جائے گا. کوئی بچہ اوپر سے بگڑا ہوا نہیں آتا، ہم لوگ اسے ایسا بناتے ہیں. میں یہ بات آپ لوگوں سے بہت پہلے کرنا چاہتا تھا، لیکن صرف یہ سوچ کر نہیں کی کہ آپ سب سمجھیں گے. میں مزراب سے جیلس ہوتا ہوں، جبکہ ایسا کچھ نہیں. وہ جتنی آپ سب کو عزیز ہے اس سے کہیں زیادہ مجھے بھی پیاری ہے. وہ ہمارا ہی ایک حصہ ہے، مگر میں اس حصے کو خراب ہوتے نہیں دیکھ سکتا. میں جانتا ہوں کہ میرا روکنا ٹوکنا اسے برا لگتا ہے، مگر میں یہ سب اس کے منہ کے بگڑتے زاویے دیکھ کر روک نہیں سکتا. وہ تو نہیں جانتی، مگر ہم جانتے ہیں کہ یہ عمر لڑکیوں اور لڑکوں دونوں کے لیے کس قدر خطرناک ہوتی ہے. ذرا سی لاپرواہی ان کی ساری زندگی پر اثر انداز ہوتی ہے. آپ بے شک اس سے ویسے ہی رہیں جیسے کہ ہیں، کیونکہ اب آپ کے اسے روکنے ٹوکنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ آپ سب سے اب ایسا کچھ بھی ایکسپیکٹ نہیں کرتی. ہاں میں اس کے ساتھ جیسے رہتا ہوں مجھے رہنے دیں. میں تو برا بن ہی چکا ہوں، لہٰذا بنا رہنے دیں.
वो मुस्कुराते हुए इन्हें बारीकियां बता गया जो शायद वाकई उन्होंने कभी नहीं सोची थी। इन्हें आहिल की इतनी समझदारी पर आज बेहद फख्र हुआ। वो शुरू से जानती थी कि वो आम बच्चों की निस्बत ज़्यादा समझदार और चीज़ों को समझने वाला है, लेकिन मुजराब के मामले में वो इस कदर समझदारी का सबूत देगा ये वो बिल्कुल नहीं जानती थी। तुम सही कह रहे हो। इस नहज पर मैंने कभी नहीं सोचा। अगर तुम ये रोक टोक ना रखते तो शायद हमारे इस तर्ज से वो बहुत पहले ही बिगड़ चुकी होती। बिन माँ के बच्चों की तरबियत करना बेहद आजमाइश तलब काम है। बाप के बगैर तो औलाद सर्वाइव कर लेती है, मगर माँ के बगैर बच्चे रुल जाते हैं। असल तरबियत ही माँ करती है, वही ना रहे तो कौन अच्छा बुरा सिखाता है। मैंने बस यही सोचा था कि कभी इसके दिल में ये ना आए कि मैं उसकी माँ नहीं। मैं नहीं जानती थी कि ये सब करते वो गलत सिमत में भी जा सकती है। तुम रोक टोक करते हो तो वो झुंझलाती है, मगर वही बात कि कम अज़ कम इसे ये अंदाज़ा तो हो गया है कि कुछ कामों को नहीं भी करना, ज़िंदगी में कभी ना भी सुननी है। इसके अगले घर जाने वाली तो अब मुझे कोई टेंशन नहीं। हाँ, मगर फिर भी लड़कियों को तहम्मुल और सब्र वाला होना चाहिए। मगर आहिल, मैं ये भी नहीं चाहती कि वो तुम्हें जालिम तस्वुर करे, उन्होंने तशवीर से कहा। वो हकीकत में अब मुजराब का आहिल के मुतल्लिक रवैया देखकर परेशान हो जाती। कुछ नहीं होगा मामा, ये इसके वक्ती रिएक्शंस हैं, वो ठीक हो जाएगी। माँ को तसल्ली दिलाई। अल्लाह करे ऐसा ही हो, वो सच्चे दिल से दुआ करते हुए बोली। इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। वो इनके गोद में रखे हाथों को थपथपा कर बोला। लेकिन नुसरत का ये खदशा गलत नहीं था। वो दिन ब दिन आहिल को अपना सबसे बड़ा दुश्मन तस्वुर करने लगी। जब इसके सब बड़े इसकी बात मान लेते थे तो आखिर इसे इससे क्या परखाश थी कि वो मुजराब की हर बात में टांग अड़ाने पहुंच जाता। जैसे तैसे करके यूनी में तो वो इसके साथ वक्त गुजार लेती, मगर ये सब करते एक सेमेस्टर गुजर चुका था। इसकी और आदिल की अपने कुछ क्लास फेलो से बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। इस दोस्ती की वजह कुछ इनकी असाइनमेंट ग्रुपिंग भी थी जो इनके हेड ने बना कर दी थी। इनके ग्रुप में 4 और लड़के और लड़कियों का इजाफा किया गया और वो सब मिलकर असाइनमेंट्स और पेपर्स की तैयारी करते। इनमें एक लड़का शहजाद भी था, क्लास का CR भी था और वैसे भी खुश शक्ल होने के बायस लड़कियों में मकबूल था, मगर इसकी तवज्जो का मरकज़ मुजराब थी। मुजराब को भी शक हुआ था कि वो इसमें इंटरेस्टेड है, मगर इसने ये जाहिर नहीं होने दिया। वो उम्र के इस हिस्से में थी जहाँ ये सब बातें ज़्यादातर लड़कियों को अच्छी लगती हैं। वो भी लड़की थी, इसके अंदर भी चाहे जाने की ख्वाहिश थी, मगर वो अपनी इस ख्वाहिश के लिए कभी गलत रास्तों की जानिब नहीं आई थी। शायद इसकी ज़्यादातर वजह आहिल था, जिसकी कड़ी नज़रें इसे इस तरह की कोई भी ख्वाहिश करने से हमेशा रोकती। मगर आदिल की लड़कियों से दोस्ती पर आहिल ने कभी कुछ नहीं कहा और यही चीज़ें से खौलाती थी। इस दिन भी वो सब प्लान कर रहे थे कि अपनी अपनी गाड़ियों में 2-3 दिन का कहीं घूमने का प्रोग्राम बनाते हैं। पहले सेमेस्टर के बाद ब्रेक आया था, 1 हफ्ते की छुट्टियां थी, लिहाजा इनके लिए जाना कोई मसला ना था। आदिल ने यूनिवर्सिटी में तो हामी भर ली, मगर घर आकर रात के खाने पर जब सब मौजूद थे तब आदिल ने तज़किरा छेड़ कर इजाज़त मांगी। रात का खाना वो सब इकट्ठे खाते। जहांगीर, आहिल और शाहजहां की मौजूदगी में आदिल को ये बात करना मुनासिब लगा, मगर जैसे ही आदिल ने यह सब बताया सबसे पहला इनकार आहिल की जानिब से आया। यूनिवर्सिटी ट्रिप की बात और होती है, इसमें टीचर्स और कुछ और स्टाफ भी मौजूद होता है, मगर यूं सिर्फ एक ग्रुप की सूरत में कहीं जाना ठीक नहीं। आहिल चावल खाते बड़े आराम से इन दोनों के प्रोग्राम पर पानी फेर रहा था, जबकि किसी बड़े ने अभी तक कुछ न कहा। मुजराब ने कच्चा चुभा जाने वाली नज़रों से इसे देखा। आहिल को अच्छी तरह अंदाज़ा था कि वो इसे घूर रही है। लेकिन भाई, वो लोग बहुत अच्छे हैं, आदिल ने मिन मनाती आवाज़ में कहा। तुम्हें कितना वक्त हुआ है इन्हें जानते हुए? आप सालों लोगों के साथ भी गुजार लें तब भी अंदाज़ा नहीं कर सकते कि कौन कैसा है। तुम्हारी बात होती तो मैं थोड़ा सा मार्जिन दे देता, अव्वल तो मिलना नहीं चाहिए। लेकिन मुजराब, अपनी बात रोक कर इसने मुजराब की जानिब देखा, जो इसके यकटक देखने पर घबरा कर नज़रें झुका गई। मुजराब की वजह से तो मैं किसी भी किस्म का मार्जिन नहीं दूंगा। तुम दोनों को घूमना फिरना है, मैं कुछ दिनों का ऑफिस से ऑफ लेकर जहाँ कहोगे ले जाऊँगा। आहिल शहजाद का झुकाव मुजराब की जानिब देख चुका था, मगर मुजराब ने चूँकि अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं की थी, लिहाजा इसे ज़्यादा टेंशन नहीं थी और ये भी जानता था कि ये प्रोग्राम शहजाद ने बनाया है। बज़ाहिर कोई जितना भी शरीफ नजर आए, मगर फिर भी हम किसी के असल को जाने बिना कोई हतमी राय कभी नहीं दे सकते। बज़ाहिर शहजाद शरीफ लड़का लगता था, मगर इसने ये प्रोग्राम क्यों तरतीब दिया? आहिल को ये बात ठीक नहीं लगी। आदिल और मुजराब नहीं जानते थे कि सुबह में यूनी के कॉरिडोर से गुजरते हुए वो इनके इस प्रोग्राम के बारे में बाखबर हो चुका था। इनका ग्रुप कॉरिडोर में बैठे खुशगपियों में मसरूफ़ था, तभी गुजरते हुए आहिल ने इनकी बातें सुनी। मुजराब ने गुस्से भरी नज़र उठाकर आहिल के संजीदा चेहरे पर डाली। भूख ख़त्म हो चुकी थी, इसने फ़ौरन खाने से हाथ खींच लिए। आहिल ठीक कह रहा है,
بیٹا آپ لوگوں نے جانا ہے تو اپنا پروگرام سیٹ کر لو۔ نصرت نے فوراً آہل کی حمایت کی۔ آہل تم پرسوں تک کا زکا گروپس کا ٹینڈر مکمل کر لو، پھر پرسوں ان دونوں کو لے کر ناردرن ایریاز چلے جانا۔ شاہ جہان نے حمایت کی۔ عادل بھی خوش تھا کہ مقصد ان کا گھومنا پھرنا ہی تھا، مگر مضراب اپنی خواہش کے رد کیے جانے پر بری طرح کھول رہی تھی۔ سب کے ٹیبل سے اٹھتے ہی وہ بھی غصے سے بھری عادل کے کمرے میں پہنچی۔ تھوڑی دیر عادل پر غصہ نکال لینے کے بعد وہ نیچے کچن میں آئی۔ نصرت دودھ گرم کر رہی تھی۔ کیا ہوا میرے بچے کو؟ انہوں نے اس کا پھولا منہ دیکھ کر اسے پچکارا۔ آہل بھائی ایسا کیوں کرتے ہیں؟ وہ رونے کو تھی۔ بیٹا اس نے صحیح کہا ہے، دیکھو میری جان، لڑکوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن لڑکی ذات کے لیے بہت پھونک پھونک کر قدم رکھنے پڑتے ہیں، اسی لیے مجھے آہل کے فیصلے میں کوئی برائی نظر نہیں آتی۔ ویسے بھی تم دونوں نے آؤٹنگ پر ہی جانا تھا نا، تو آہل لے جائے گا۔ وہ اسے سمجھانے لگی۔ کچھ باتیں سمجھ آئیں، کچھ اس کے سر پر سے گزر گئی جو شاید وہ سمجھنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ لائیں میں آہل بھائی کو دودھ دے آؤں؟ انہیں کپوں میں دودھ نکالتے دیکھ وہ سوچ کر بولی، ہاں ضرور، اور دوستی بھی کراؤ۔ انہوں نے شرارت سے اسے دیکھا۔ کہیں بن ہی نہ جائیں وہ میرے دوست، وہ سر جھٹک کر بولی۔ دودھ کا گلاس تھام کر سیڑھیاں چڑھ کر آہل کے کمرے کے باہر رک کر اپنے آپ کو اس سے دو ہاتھ کرنے کے لیے تیار کیا۔ نوک کرنے پر وہ کم ان کی آواز پر اندر آئی۔ آہل سامنے رائٹنگ ٹیبل کے ساتھ کرسی پر بیٹھا تیزی سے لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا۔ مضراب کی جانب پشت تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس وقت دودھ کا گلاس لیے مضراب آئے گی۔ ٹیبل پر اس کے قریب گلاس رکھا، مگر آہل کو متوجہ نہ دیکھ کر اس نے گلا کھنکارا۔ اب کی بار آہل نے چونک کر دائیں جانب دیکھا، آنکھوں میں حیرت سمٹ آئی۔ آپ؟ سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ وہ آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ تھوک نگل کر اس کی جانب دیکھے بنا آنکھیں نیچے کیے بولی۔ کہو۔ آہل سمجھ گیا کیا کہنا ہوگا۔ پلیز ہمیں گروپ کے ساتھ جانے دینا، آخر آپ بھی تو یونیورسٹی ٹائم میں اپنے فرینڈز کے ساتھ کبھی کہیں جاتے رہتے تھے۔ انگلیاں چٹکھا کر اس نے آہل کو یاد کروایا۔ مضراب ہمارے گروپ میں کبھی کوئی لڑکی نہیں تھی۔ آہل نے دودھ پیتے ایک اچٹتی نظر اس پر ڈالی۔ اوفو، تو ہم وہاں کون سے افیئرز چلانے جا رہے ہیں؟ صرف گھومنے ہی جا رہے ہیں۔ اپنی بات منوانے کے چکر میں وہ بھول گئی تھی کہ وہ کتنی فضول بات کہہ گئی۔ آہل کے چہرے کے تاثرات اس کی بات پر بدلے۔ انف مضراب، غصے سے ایک ہاتھ ٹیبل پر زور سے مارتے ہوئے اس نے مضراب کو خاموش کروایا۔ مضراب ڈر کر پیچھے ہو گئی، خوف زدہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ اتنی بڑی ہو گئی ہو آپ کہ اس طرح کی گفتگو مجھ سے کرو؟ سخت لہجے میں اس کی کلاس لی۔ پتہ نہیں آپ کا مسئلہ کیا ہے، کیوں اتنی روک ٹوک کرتے ہیں؟ میں اب چھوٹی بچی نہیں ہوں کہ جس کے فیصلے آپ کرتے پھریں، میں اب بڑی ہو چکی ہوں، اور اب مجھے آپ تو کیا کسی کے حکم کی ضرورت نہیں۔ وہ لاوا جو نہ جانے کب سے اس کے اندر پل رہا تھا بالآخر باہر آ گیا۔ جانتا ہوں، مگر یہ یاد رکھنا کہ جو لڑکیاں باغی ہوتی ہیں وہ اپنا بہت بڑا نقصان کرتی ہیں۔ آپ ہم سب کو عزیز ہو اور ہم ایسا بالکل نہیں چاہتے۔ آخر آہل کو اپنے لہجے کی سختی کا احساس ہوا، لیکن مضراب کو اپنے لفظوں کی بدصورتی کا احساس نہیں ہوا تھا۔ مزید کچھ بھی کہے بنا وہ خاموشی سے کمرے سے چلی گئی، مگر جاتے جاتے جن طنزیہ نظروں سے اسے دیکھا وہ آہل کو مضطرب کر گئیں، اور اگلے دن اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مضراب نے کہیں بھی جانے سے انکار کر دیا۔ وہ ایسے کیوں ہوتی جا رہی ہے؟ نصرت جس لمحے آہل کو مضراب کا فیصلہ بتانے آئیں، پریشانی سے اس سے پوچھنے لگی۔ ٹھیک ہو جائے گی، آپ پریشان نہ ہوں۔ انہیں تو تسلی دلا دی، مگر خود کا وہ کیا کرتا؟ وہ ان سے زیادہ پریشان ہو گیا تھا۔ اس دن کے بعد سے مضراب نے آہل سے بات چیت بالکل بند کر دی۔ سب گھر والے اس ناراضگی سے واقف تھے، مگر اسے وقتی ری ایکشن سمجھ کر اگنور کرتے رہے، مگر یہ اگنور کرنا ہی انہیں مہنگا پڑ گیا۔ مضراب آہل کی وجہ سے اتنی دل گرفتہ ہوئی کہ اسے چڑھانے کی خاطر شہزاد کی جانب جھکاؤ بڑھانے لگی۔ آہل یہی اس کی خاموشی سے سمجھا کہ اسے آہل کی بات سمجھ آ گئی ہے اور اب وہ کبھی ایسی حرکت نہیں دہرائے گی، لیکن یہ اس کی خام خیالی ثابت ہوئی۔ کافی سارے دن یوں ہی گزر گئے کہ ایک دن آہل یونیورسٹی کے کیفے میں آیا، اپنا برگر لے کر۔ جس وقت وہ ٹیبل کی تلاش میں مڑا، نظر سیدھا سامنے بیٹھی مضراب پر پڑی، جو عادل کے ساتھ نہیں بلکہ شہزاد کے ساتھ اکیلی بیٹھی تھی۔ اس کی باتوں پر وہ نظر جھکا کر شرم سے ہنس رہی تھی۔ آہل کے لیے یہ منظر کسی قیامت سے کم نہ تھا۔ وہ تیر کی طرح ان کی ٹیبل کے پاس پہنچا۔ مضراب یہاں کیا کر رہی ہو؟ اٹھو یہاں سے۔ ان کے قریب آتے وہ مضراب سے درشت لہجے میں مخاطب ہوا۔ شہزاد نہ گھبرایا نہ پریشان ہوا، ایک سرسری نگاہ آہل پر ڈالی۔ مضراب تو اسے دیکھ کر اور اس کا حکم سن کر بالکل ہی آپے سے باہر ہو گئی۔ آئی ایم سوری، لیکن میں آپ کے حکم ماننے کی پابند نہیں۔ غصے سے سر جھٹک کر وہ دوسری جانب دیکھنے لگی۔ آپ کو سنائی نہیں دیا میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اٹھو یہاں سے۔ آہل کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا۔ اسے اندازہ تک نہ تھا کہ اتنے مجمع کے سامنے وہ یوں بد لحاظی کا مظاہرہ کرے گی۔ تلخی خود بخود لہجے میں در آئی۔
اب کی بار اس نے مضراب کے اٹھنے کا انتظار نہیں کیا بلکہ کلائی پکڑ کر اسے کرسی سے اٹھایا۔ آہل کی اس حرکت پر وہ حیرت سے منہ کھولے اسے دیکھنے لگی۔ شہزاد بھی مشتعل ہو کر کرسی سے اٹھا۔ آپ اس کے صرف ٹیچر ہیں، ٹیچر ہی بن کر رہیں، یہ سب آپ کو سوٹ نہیں کرتا۔ وہ میری کلاس فیلو ہے، میں جب چاہوں اس کے ساتھ بات کروں۔ آپ یہ سب کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ وہ غصے سے بولا۔ کیفے میں سناٹا چھا چکا تھا، سب آہل کو جانتے تھے، وہ کبھی کسی لڑکی کے ساتھ انوالو نہیں رہا تھا۔ اب کہاں ایک اسٹوڈنٹ پر یوں حق جتا رہا تھا۔ سب کے ذہنوں میں کیوں کا سوالیہ نشان گردش کرنے لگا۔ میں مضراب کا ہسبینڈ ہوں اور یہ سب کرنے کا مجھے حق ہے، آئندہ اس سے دور رہنا، نہیں تو میں تم جیسوں سے بہت اچھے سے نپٹنا جانتا ہوں۔ انگلی اٹھا کر شہزاد کو وارن کرتا جو انکشاف وہ کر گیا تھا، وہ مزاحمت کرتی مضراب کو ساکت کر گیا۔ آہل کے ساتھ گاڑی میں بیٹھنے تک اس کا سکتہ نہیں ٹوٹا۔ جو ہی گاڑی جھٹکے سے ایک اشارے پر رکی، مضراب بھی اپنے حواسوں میں واپس آئی۔ گردن موڑ کر آہل کا چہرہ دیکھا جہاں چٹانوں کی سختی تھی۔ آپ نے مجھے وہاں سے صرف اٹھانے کے لیے کہا نا کہ ہم میں ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے نا؟ اٹک اٹک کر وہ بمشکل اپنا خدشہ الفاظ کی صورت میں ظاہر کر پائی۔ آہل نے کوئی جواب نہیں دیا، اشارہ کھلتے ہی گاڑی بڑھائی۔ آپ سے پوچھ رہی ہوں۔ اپنی بات کے جواب میں اسے خاموشی دیکھ کر وہ چلائی۔ سن رہا ہوں۔ آپ کی طرح کان اور آنکھیں بند کر کے نہیں بیٹھا، مگر آپ کے سوال کا جواب دینے کا پابند نہیں۔ غصے سے ایک نظر اس کو دیکھتے بولا۔ کیوں پابند نہیں؟ آپ میرے، اگر مجھے آپ اپنی جاگیر سمجھ کر ٹریٹ کر سکتے ہیں تو میں کیوں نہیں آپ سے کوئی حساب کتاب مانگ سکتی؟ اب کے بار بے بسی سے روتے مضراب کے حوصلے دم توڑ گئے۔ آخر آہل کو اس سے کیا مسئلہ تھا؟ کیوں کرتے ہیں آپ یہ سب میرے ساتھ؟ کیا بگاڑا ہے میں نے آپ کا؟ میں جانتی ہوں آپ ہمیشہ سے اس بات سے جیلس رہے ہیں کہ نصرت پھوپھو مجھ سے زیادہ پیار کرتی ہیں۔ عادل آپ کی جگہ مجھ سے اتنا کلوز کیوں ہے؟ اور شاہ جہاں انکل میری کسی بات کو رد نہیں کرتے، مگر یہ سب ان لوگوں کو کرنے کو میں نے نہیں کہا۔ میری ماما کی اگر جلدی ڈیتھ ہو گئی تو میرا کیا قصور؟ پھوپھو اور باقی سب مجھ سے محبت کرنے لگے، آپ کے مقابلے میں مجھے ترجیح دینے لگ گئے، تو اس میں میرا کیا قصور؟ آپ نے ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے مجھے ہر ایک کے سامنے برا بنانے کا۔ اب اگر شہزاد میری جانب متوجہ ہو رہا ہے تو وہ بھی آپ کو گوارا نہیں۔ آخر آپ کی یہ دشمنی کب ختم ہوگی؟ اس جیلسی کا کوئی اختتام ہے بھی کہ نہیں؟ اور آج آپ نے اتنا بڑا جھوٹ گھڑا، نہ جانے کس نے وہاں سن لیا۔ اور اپنے دل کی بھڑاس نکال کر وہ بے بسی سے سر تھامے بیٹھی تھی، یہ جانے بنا کہ اس کے اندر کا غبار کسی کی پوری ہستی کو جھنجھوڑ کر رکھ گیا تھا۔ وہ یہ تو جانتا تھا کہ مضراب اسے برا سمجھتی ہے، مگر اس حد تک یہ آج اس کے الفاظ نے اچھے سے واضح کر دیا۔ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، شاید آپ جیسے بے وقوفوں کے لیے ہی کہا گیا ہے، اور میرا اور آپ کا رشتہ مجھے کسی حد تک آپ کی زندگی میں انوالومنٹ کی اجازت دیتا ہے۔ اور آج آپ ماموں سے پوچھ لینا، کیونکہ اتنا تو میں جان گیا ہوں کہ میرے متعلق جس قدر نفرت آپ کے دل میں ہے وہ میری کسی بھی بات پر آپ کو یقین کرنے کی اجازت نہیں دے گی۔ لہٰذا بہتر ہے کہ آپ ماموں یا پھر ماما سے ہی اس کے بارے میں سچائی جانیں۔ گھر کے آگے گاڑی روک کر اسے اترنے کا اشارہ کیا۔ آہل کی سنجیدگی میں کوئی فرق نہیں آیا، مگر مضراب اس کی بات پر دہل کر رہ گئی۔ خاموشی سے بیگ پکڑ کر گاڑی سے اتری، جیسے کسی ٹرانس کسی کیفیت میں تھی۔ اس کے اترتے ہی آہل گاڑی زن سے بھگا لے گیا۔ گھر کے اندر جا کر مضراب نے خود کو اپنے کمرے تک محدود کر دیا۔ نصرت اور عادل کے بہت بلانے پر بھی وہ کمرے سے نہ آئی۔ اگر آہل اتنی وثوق سے اتنی بڑی بات کہہ رہا تھا تو یقیناً اس میں کچھ سچائی تھی۔ آج تک کبھی اس نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، یہ مذاق تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ اس میں اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ کسی سے تصدیق کرواتی، وہ اس سچ کا سامنا کرنے سے کترا رہی تھی۔ عادل کا بار بار فون آ رہا تھا، مگر وہ آنکھیں کان سب بند کر کے بیٹھی تھی۔ مضراب، اب اگر تم نے دروازہ نہیں کھولا تو یا میں دروازہ توڑ دوں گا یا پھر بابا اور ماموں کو کال کروں گا۔ عادل اس کے کمرے کا دروازہ دھڑ دھڑاتے ہوئے چیخا۔ آج اس کی طبیعت خراب تھی اور وہ یونیورسٹی نہیں جا سکا تھا، اس لیے وہاں ہونے والے واقعے سے بے خبر تھا۔ جس وقت آہل مضراب کو گھر اتار کر گیا تھا، اسی لمحے اس نے نصرت کو فون کر کے بتا دیا تھا کہ وہ مضراب کو گھر چھوڑ گیا ہے۔ اس کی طبیعت خراب تھی، اسی لیے وہ اسے لے آیا۔ کچھ بھی اور بتانے سے اس نے اجتناب کیا۔ جانتا تھا کہ اگر نصرت کو پتہ چلا کہ ان کے نکاح والی بات اس طرح مضراب پر کھلی ہے تو انہوں نے آہل کو ہی سخت سست سنانی تھی۔ وہ فی الحال نکاح والی بات ابھی اس سے نہیں کرنا چاہتی تھیں۔ مقصد صرف یہ تھا کہ پہلے اس کے اور آہل کے تعلقات کچھ بہتر ہو جاتے تب بتا دیتی، لیکن اب عادل کی آخری دھمکی پر اسے بالآخر دروازہ کھولنا پڑا۔ واٹس رانگ وتھ یو؟ طبیعت خراب ہے تو کم از کم ہمیں تیمارداری کرنے کا موقع دو۔ یہ کیا کہ کمرہ بند کر کے بیٹھ گئی ہو؟ دروازہ کھلنے پر عادل اندر آتے ہوئے غصے سے بولا۔ تمہیں کس نے کہا کہ میری طبیعت خراب ہے؟ اس کی بات پر وہ حیران ہو کر بولی۔ بھیا کا فون آیا تھا کہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ تمہیں گھر چھوڑ کر آفس جا رہے ہیں۔ عادل کی بات پر اسے کچھ دیر پہلے کے واقعات یاد کر کے پھر غصہ آیا۔ ایک تو تمہارے یہ بھیا، جبڑے بھیج کر وہ غصے سے بولی۔
پھپھو کہاں ہے؟ ایک دم اسے آر یا پار سوچتے ہوئے نصرت کا خیال آیا۔ کچن میں ہیں اور تمہاری حرکتوں سے پریشان بھی۔ عادل اس کی سیڈیز کے ریک کے پاس جا کر الٹتے پلٹتے بولا۔ کچھ سوچ کر وہ باہر بڑھی۔ نصرت کے پورشن میں آ کر وہ کچن کی جانب آئی۔ السلام علیکم پھپھو، محبت سے انہیں پیچھے سے جا کر خود سے لگاتے بولی۔ وعلیکم السلام۔ رہنے دو یہ منہ دکھاوے کی محبتیں، وہ اس کے ہاتھ پرے کرتے خفگی سے بولی۔ کب سے پریشان کر رکھا ہے؟ ناراضگی جوں کی توں تھی۔ برتن دھوتے وہ اسے دیکھنے سے اجتناب کر رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ وہ سخت خفا ہیں۔ پھپھو آپ سے کچھ پوچھنا ہے۔ وہ نصرت کے رویے پر زیادہ غور نہ کر سکی۔ کیا بات ہے؟ پریشان ہو؟ انہوں نے پوچھا۔ اس کے سنجیدہ لہجے پر انہوں نے بالآخر اس کی جانب دیکھا۔ پریشان سی لگی۔ جلدی سے نل بند کر کے ہاتھ صاف کیے۔ دل گھبرا گیا۔ بہت پریشان ہوں۔ پلکیں اٹھائیں۔ آنکھوں میں ہلکورے لیتے آنسو نصرت کا دل بے چین کر گئے۔ کیا ہوا میری جان؟ اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھا۔ کیا میری؟ اور آنسو نے گلے میں پھنس کر بولنے میں دقت پیدا کی۔ کہو بیٹا۔ اسے خاموش ہوتا دیکھ کر نصرت نے بولنے پر اکسایا۔ کیا میرا اور بھائی آہل کا نکاح ہو چکا ہے؟ بھائی کہتے کہتے بمشکل رکی۔ اب جب جان چکی تھی تو بھائی کہنے جیسی غلطی کیسے کر سکتی تھی؟ تو تمہیں کس نے بتایا؟ نصرت بری طرح چونکی۔ آہل نے، کہتے ساتھ ہی وہ رو دی۔ پلیز پھپھو سچ سچ بتائیں، کچھ مت چھپائیں۔ ان کے ہاتھ پکڑے اس نے اصرار کیا۔ دیکھو بیٹا، وہ اسے اس انداز میں یہ حقیقت نہیں بتانا چاہتی تھیں کہ وہ سب سے متنفر ہو جائے۔ پھپھو پلیز، جو سچ ہے میں سننے کو تیار ہوں۔ بیٹا جب تم 9 سال کی تھی اور آہل 14 سال کا تھا تب ہم نے تم دونوں کا نکاح کر دیا۔ یہ سنتے ہی مضراب نے کرب سے آنکھیں بند کی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ میری پھولوں سی بیٹی کو میں کل کو کسی انجان شخص کو دے دوں، اور نہ ہی جہانگیر ایسا چاہتا تھا۔ تم تو تب اس رشتے کی اہمیت کو سمجھتی نہیں تھی، لیکن آہل سمجھدار تھا، جانتا تھا کہ یہ رشتہ کیا ہے۔ اس کی مرضی سے ہم نے یہ سب کیا۔ دیکھو بیٹا، اس میں کوئی غلط مقصد نہیں تھا۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کس انداز میں اسے سمجھاتی کہ اس کا دل برا نہ ہو۔ ان کی تو مرضی پوچھ لی، اور میری کوئی حیثیت نہیں۔ میری مرضی کہاں گئی؟ وہ غصے سے بولی۔ نہیں بیٹے، یہ مرضی نہیں، کوئی ویلیو نہیں۔ وہ دکھ سے بولی، اور غلط بھی نہیں تھا، اپنی جگہ اس کی سوچ بالکل درست تھی۔ یا اللہ، میں تمہیں کیسے سمجھاؤں؟ نصرت بے بسی کی انتہا پر تھی۔ کچھ مت سمجھائیں، سب سمجھ گئی ہوں۔ ان کے ہاتھ اپنے کاندھے سے جھٹکتے وہ غصے سے کچن سے آ گئی۔ کیا بکواس کی ہے تم نے مضراب کے ساتھ؟ نصرت نے اس کے نکلتے ہی آہل کو فون ملایا، اپنی بھڑاسی اس پر نکالی۔ میں نے کچھ نہیں کہا، صرف حقیقت اسے بتائی ہے، اور اب وہ بچی نہیں کہ ان باتوں کو سمجھ نہ سکے۔ آہل پہلے ہی تیار بیٹھا تھا۔ اسے امید تھی کہ وہ گھر جائے گا اور نصرت اس پر پھٹ پڑیں گی، اور وہی ہوا۔ اس سب کی نوبت کیوں آئی؟ انہوں نے تفتیشی انداز میں پوچھا۔ وہ میں کسی اور کو بھی نہیں بتا سکتا، بس اس سب کو ایسے ہی کھلنا تھا، سو کھل گیا۔ اب یہ سوچیں کہ اسے کنونس کیسے کرنا ہے۔ وہ ان کی توجہ دوسری جانب دلا کر پہلی بات کو پوشیدہ کرتے بولا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ شہزاد اور مضراب کے متعلق کوئی بھی بات گھر کے کسی بندے تک پہنچے۔ وہ سب جو مضراب پر اندھا اعتماد کرتے ہیں، وہ لمحہ بھر میں چکنا چور ہو جاتا۔ وہ یہ تو سب ہضم کر گیا کیونکہ وہ اس حقیقت کو اچھے سے سمجھتا تھا کہ مضراب ان کے نکاح سے باخبر نہیں تھی، اور باخبری میں اتنا مارجن تو بنتا ہے، مگر یہ سب گھر والوں کو نہیں سمجھ سکتا تھا۔ تو بیٹا ایک کام کرو، جتنی آسانی سے یہ سب بتایا ہے اسی طرح رخصتی بھی کروا لو۔ وہ طنزیہ لہجے میں بولی۔ پلیز ماما، اب آپ تو یہ سب نہ کریں۔ وہ ان کی بات پر جھنجھلایا۔ ایک تو بیوی اینٹ رہی ہے، اوپر سے ماں بھی بڑی ہری جھنڈی دکھا رہی ہیں۔ بیچارہ مرد، وہ سوچ کر رہ گیا۔ میری تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، وہ تو اس قدر برا ری ایکشن دے کر گئی ہے۔ تمہارے بابا اور جہانگیر ہی اب سمجھائیں گے۔ وہ واقعی بری طرح پریشان تھیں۔ چلیں دیکھتے ہیں وہ انہیں کیا تسلی دیتا۔ ابھی تو خود کو آنے والے دنوں کے لیے تیار کر رہا تھا۔ رات تک یہ بات سب کے علم میں آ چکی تھی کہ مضراب اس نکاح سے واقف ہو چکی ہے۔ اگر کوئی اس بات پر حیران تھا تو وہ مضراب کے علاوہ عادل تھا، مگر وہ مضراب کی نسبت بے حد خوش تھا۔ مضراب نے سب کا بائیکاٹ کر رکھا تھا۔ سارا دن وہ اپنے کمرے سے باہر نہیں آئی۔ معاملے کی گمبھیرتا کو دیکھتے ہوئے جہانگیر نے باقی سب کو اسے چھیڑنے سے منع کیا۔ انہوں نے اسے خود بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ رات میں کھانا کھا چکنے کے بعد وہ اس کے کمرے کی جانب بڑھے۔ مضراب رات کے کھانے پر بھی باہر نہیں آئی تھی۔ اس کا کھانا اس کے کمرے پہنچا دیا گیا۔ کچھ دیر پہلے شہزاد سے بات کر کے وہ فارغ ہوئی تھی۔ وہ اسے اس رشتے کے خلاف اچھی طرح بھڑکا چکا تھا۔ اس وقت وہ بہت ہی دل گرفتہ تھی۔ دروازے پر نوک کی آواز آئی۔ کم ان۔ جواب ملتے ہی جہانگیر اندر آئے۔ بابا جانی؟ مضراب انہیں دیکھ کر چونک گئی۔ کیسی ہے ہماری بیٹی؟ وہ مسکراہٹ چہرے پر سجائے سے دیکھتے بولے۔ دروازہ بند کر کے اس کے بیڈ کی جانب بڑھے، جہاں وہ ٹانگیں فولڈ کیے سینے سے لگائے پریشان حال بیٹھی تھی۔ بالکل بھی ٹھیک نہیں۔ جہانگیر کے دل کو کچھ ہوا۔ منتہا کی وفات کے بعد یہ پہلا موقع تھا جب وہ یوں سب سے خفا تھی۔
किसी एक से हो जाती थी, मगर यूं खफा होकर कमरे में कैद कभी ना हुई। वो खामोशी से इसके बेड पर बैठे। बेटे, बहुत से फैसले वक्त और हालात के हिसाब से करने पड़ते हैं, उन्होंने तमीद बांधी। बाबा जानी, ऐसे क्या हालात आ गए थे? सिर्फ 9 साल की थी मैं। वो इस बात को तो मुंह पर ही नहीं ला रही थी कि इसे बताया क्यों नहीं किया। अभी तक वो यही दोहरा रही थी कि ये निकाह क्यों हुआ। मेरा ख्याल है तुम्हारी फूफो तुम्हें बता चुकी हैं। मैं और वो तुम्हें कभी दूर नहीं जाने देना चाहते थे, इसलिए आपने सोचा कि इसकी मर्जी को क्या अहमियत देना। ये बेटी है और बेटियों की मर्जी कब कोई पूछता है। इनकी बात काट कर वो तल्ख लहजे में बोली। मुजराब, वो बेख्तियारी से टोक गए। हाँ ना, गलत क्या है इसमें? मुझे हर तरह की आज़ादी देने के बाद मेरी ज़िंदगी का इतना अहम फैसला आप लोगों ने अपनी मर्जी से किया। आप में और एक अनपढ़ माँ बाप में क्या फ़र्क रह गया? इसके लहजे में ये हरदर्मी और गुस्ताखी पहले कभी न थी। अच्छा होता अनपढ़ माँ बाप की तरह तुम पर पाबंदियाँ लगाते, तो फिर लहजे में ये कड़वाहट ना होती। वो पुरतासुफ नज़रों से इसे देख कर बोले। मैं ये निकाह बहुत पहले करना चाहता था, मगर नुसरत और जहांगीर ने मुझे रोका। उन्होंने कहा कि पहले आप ये तसल्ली कर लें कि आहिल मुजराब के लिए पूरी तरह काबिल है या नहीं, और 14 साल की उम्र में बच्चे के तौर तरीक़ों का काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो जाता है। आहिल मुझे शुरू से बेहद अजीज़ था। इसकी दुरुस्त रविश देख कर मैंने ये फ़ैसला किया। हमारा फ़ैसला इतना गलत है क्या? आहिल इतनी गलत चॉइस है? कौन सी ऐसी बात है जो तुम इस रिश्ते पर यूँ रिएक्ट कर रही हो? आखिर उन्होंने इससे दो टोक बात की। अगर वो खुद कोई लिहाज नहीं रख रही थी तो इसका मतलब था कि इससे खुलकर बात की जाए। बहुत से खदशे इनके जहन में सर उठा रहे थे और वो दुआ गो थे कि ये खदशे महज खदशे ही हों। मैंने ये नहीं कहा कि वो बुरे हैं या कोई गलत इंसान है। जहांगीर के दो टोक अंदाज पर वो घबरा कर बोली। अब ऐसी कौन सी खामी आहिल की निकालती, क्योंकि वो वाकई इन लड़कों में से था जिनमें ढूंढने से भी कोई खामी नजर न आए। क्या ये बहुत नहीं था कि अब तक इसने ये बात छुपाई हुई थी कि ये सब हकीकत खुलने की नौबत क्यों आई और किस वजह से? क्योंकि किसी के भी अंदाज से ये नहीं लग रहा था कि वो शहजाद वाले वाक़े से वाकिफ़ हैं, वरना सब के अंदाज यकीनन बदले होते। तो फिर उन्होंने गहरी निगाहों से इसे देखा, जैसे बहुत कुछ जान चुके हों। ज़रूरी है कि आपकी सही चॉइस मुझे भी सही लगे। वैसे भी वो हर वक्त मुझे डांटते हैं। वो अच्छे सही, मगर मेरे मामले में वो इंतहाई खुश्क इंसान हैं। गुस्सीले शोहर ही साबित होंगे। इन्हें मेरी हर बात से एतराज़ होता है। ये इनकी आदत है और आदतें कभी नहीं बदलती। इसने अपनी तरफ से बड़ी मजबूत दलील दी, मगर इसकी बात के पहले अल्फाज जहांगीर को चौंका गए। वो अभी तुम्हें सिर्फ एक कज़न की तरह ट्रीट करता है और मुझे इसका ये अंदाज़ पसंद है। जहाँ हम सब ने तुम्हें ढील दे रखी है, कोई तो है जो तुम्हें टोकने वाला है। वैसे भी ये इसका केयरिंग अंदाज है। वो हर सर्दो गर्म से तुम्हें बचाना चाहता है, और इससे ज़्यादा मोहब्बत की कोई और दलील नहीं कि इसने अब तक तुम्हारे और अपने ताल्लुक़ को जानने के बाद तुम्हें इसकी हवा तक ना लगने दी। इनकी ठोस दलील के आगे इसकी अपनी बातें बेतुकी लगने लगीं। वो सख्त कीर कहीं से नहीं है। हाँ, वो मामलात को बहुत जिम्मेदारी से देखता है, और हर बाप अपने दिमाग में यही एक बात देखने का ख्वाहिशमंद होता है कि वो इसकी बेटी को दुनिया की मुसीबतों से बचाने की कितनी अहलियत रखता है या लापरवाही का मुजाहिरा करता है। आहिल ने हर लम्हा खुद को मनवाया है। इसका फ्यूचर ब्राइट है। हमारे कारोबार को इसने कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। इससे ज़्यादा और तुम्हें क्या चाहिए? वो अचंभे से इसे देख रहे थे। वो सब बातें जो कभी कोई बाप अपनी बेटी से नहीं करता, इसकी हमाकतों के सबब इन्हें करना पड़ रही थी। फिर भी मैं ये कहूँगी कि वो मेरी चॉइस नहीं है। वो बेलचक लहजे में बोली। मुजराब, मैं ये सोचना भी नहीं चाहता कि मेरी बेटी हमारी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठाकर किसी गैर को जाने पहचाने बिना अपनी ज़िंदगी में शामिल कर चुकी है। कटीली निगाह इस पर डालते ये वो सब अल्फाज बमुश्किल अपनी ज़ुबान पर लाए। मुजराब ने नज़रें चुराईं। बाबा जानी, मुझे इस निकाह का इल्म नहीं था, और अगर होता तब भी मैं आहिल मेरी चॉइस नहीं हो सकते। मैं किसी और से शादी कर लूँगी, इनसे नहीं। नाम बताओ। इन्हें लगा इनकी आवाज़ किसी गहरी खाई से आई हो। ऐसी हरकत करने पर बेटियां माँ बाप को गहरी खाई में ही फेंक देती हैं। पसंद करना और हट धर्मी का मुजाहिरा करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है, और मुजराब इस वक्त सिर्फ हट धर्मी का मुजाहिरा कर रही थी। शहजाद मेरा क्लास फेलो है। बाबा जानी, ये कोई तूफ़ानी इश्क नहीं है, मगर वो अच्छा इंसान है, बस इसीलिए। इसे समझ न आई कि बाप के सामने ये सब कैसे कहे। जो भी था, वो कभी इतनी बेबाक नहीं थी, लेकिन इसकी ज़िद इसे हर अच्छी आदत को तर्क करने का कह रही थी, और वो ये कर रही थी। कितना जानती हो इसे? 4 माह, 6 माह, 2 साल, 10 साल? वो दुख से बोले। बाबा जानी, ज़रूरी नहीं किसी अच्छे इंसान को सालों से ही जाना जाए। जो अच्छा होता है इसका लम्हों में पता चल जाता है। जहांगीर इसके बेधड़क बल्कि किसी हद तक बेशर्म अंदाज पर दुख से देखने लगे। ये इनकी मुजराब तो नहीं थी। वो कभी इनसे इस अंदाज में नहीं बोली थी, और जब माँ बाप के सामने बच्चे तन कर खड़े हो जाएं तो इसके पीछे कोई ना कोई भड़काने वाला ज़रूर होता है। वो बगैर देखे शहजाद को परख चुके थे। इस वक्त मेरे पास कुछ और कहने को नहीं। वो वाकई बेहद दिल गिरफ्ता हुए। मज़ीद कुछ भी कहने और सुने
कहे और सुने बिना वो इसके कमरे से जा चुके थे। मुजराब कोशिशों के बावजूद इन्हें रोक ना पाई। अगले दिन जहांगीर झुके सर और गर्दन समेत बहन को अपनी बेटी की कोताही बता चुके थे। मुझे माफ़ कर दें आपा, शायद मेरी ही बेटी इस काबिल नहीं थी कि आहिल जैसे बंदी की ज़िंदगी का हिस्सा बनती। वो नजीफ अंदाज में बोले। एक ही दिन में वो बरसों के बीमार लग रहे थे। नुसरत सर पकड़ कर बैठी थी। मुझे माफ़ कर दो, मेरी तरबियत में कोई कोताही रह गई, वरना मुजराब ऐसी नहीं थी। इन्हें आहिल की बातें याद आई। वाकई अपनी माँ के अलावा तरबियत पर कोई नहीं कर सकता। अगर ऐसा होता तो माँ का दर्जा इतना बुलंद ना होता और किसी की भी औलाद की तरबियत कोई भी दूसरी औरत बासानी कर देती। नहीं आपा, ऐसा मत कहें। मैं जानता हूँ कि आपने इसकी तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ी, मगर शायद इसे ये सब रास नहीं आया। वो कहते भी तो क्या। मुंतहा के बाद नुसरत के सर छोड़कर वो जैसे अपनी हर जिम्मेदारी से पीछे हट गए थे। इस सब में इन्हें भी अपना कसूर नजर आया। औलाद की हर बात मान लेना ही इससे मोहब्बत नहीं, बल्कि इनकी शख्सियत को निखारना असल मोहब्बत है। और जिस तरह कुंदन को निखारने के लिए बहुत बार कोयले की भट्टी से गुजरना पड़ता है, इसी तरह औलाद की अच्छी तरबियत करते वक्त बहुत बार माँ बाप को सख्ती से काम लेना पड़ता है। इससे पहले कि औलाद ज़माने की ठोकर खा कर सुधरे, बेहतर होता है कि माँ बाप ही औलाद को पालते पोसते कभी कभी इन्हें सख्तियों से गुजारें। ये बात जहांगीर को बिल्कुल सभी को देर से समझ आई और आहिस्ता आहिस्ता ये बात सबको पता चल गई कि मुजराब किस के लिए आहिल को रिजेक्ट कर रही है। आहिल को जैसे ही सब की खबर हुई वो मुजराब के सर जा पहुंचा। शाम का वक्त था। वो मुतमईन से अपने पोर्शन के लॉन में चेयर पर बैठी चाय से लुत्फानंदोज हो रही थी और साथ साथ शहजाद के साथ मोबाइल पर चैटिंग कर रही थी। वो इसके सोचने समझने की सलाहियतों पर पूरी तरह काबिज था। मैंने बाबा जानी से बात कर ली है। मुझे उम्मीद है वो कुछ दिन नाराज़ रहेंगे, फिर हमारे लिए मान जाएंगे। आखिर मैं इनकी इकलौती बेटी हूँ। वो बेहिसी की इंतहाओं को छू रही थी। इस कदर बेहिसी दर आई थी कि रात के कमरे में बंद जहांगीर से कोई परवाह नहीं थी। वो शहजाद के साथ अपने मुस्तकबिल के ताने बाने बुनने में लगी थी। ग्रेट यार, वो तुम्हारे सो कॉल्ड शोहर के क्या हालात हैं? वो तो कोई फड्डा नहीं डालेगा। शहजाद के रिप्लाई पर इस्तेज़ाया मुस्कुराहट इसके चेहरे पर आकर मादूम हुई। अभी वो जवाब लिखने में मगन थी कि आहिल इसके सर पर आया। क्या बकवास की है आपने मामू से? इसने चौंक कर सर उठाया। अपने करीब खड़े आहिल को देखकर बुरा मुंह बनाया। वो मेरा और मेरे बाबा का मामला है। आप कौन होते हैं कुछ कहने वाले? जब तक आप मेरे निकाह में हो, आपका और मेरा मामला अलग अलग नहीं। इसके करीब झुकते वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोला। इसने घबरा कर चेहरा थोड़ा पीछे किया। ऐसे निकाह को मैं नहीं मानती जिसमें मेरी मर्जी नहीं। लहजा मतवाजन करते वो फिर से इसी लहजे में बोली। क्या करोगी? कोर्ट जाओगी? खुला का केस दायर करोगी? इसके सामने रखी कुर्सी को इसके करीब करके इस पर बैठते आगे को झुककर तंजिया नजर इस पर गाड़ी। ऐसे बोला जैसे इसकी सोच तक रसाई हासिल कर ली हो। ओके, गो हैड। जिस शख्स के कहने पर आप अपनी और हम सब की ज़िंदगी को ख़राब करने का मिशन लिए हुए हो, इससे कहो कि आपके बारे में हर सच्चाई अपने माँ बाप को बताकर सीधे रास्ते से रिश्ता भेजे। जिस दिन वो अपने माँ बाप की मर्ज़ी से रिश्ता ले आया, मैं इसी दिन आपको आपकी मर्ज़ी का फ़ैसला सुना दूंगा। ये मेरा आपसे प्रॉमिस है। यहाँ सबको भी मैं खुद हैंडल करूँगा। और अगर वो शेर सब ना कर सका तो पूरे 15 दिन बाद आपको मेरी बीवी की हैसियत से यहाँ से मेरे कमरे में रुखसत होना पड़ेगा। 15 दिन का टाइम है। इससे ज़्यादा मैं यहाँ इस घर के किसी बंदे को आपके लिए कन्विंस नहीं कर सकता। आहिल की बात पर वो हक दग बस इसकी शक्ल देखती रह गई। इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो इससे दस्तबरदारी की बात भी कर सकता है। वो तो यही सोचे बैठी थी कि वो शहजाद वाली बात पर भड़केगा और इसे कभी न छोड़ने की बातें करेगा, बदला लेने का कहेगा और वो फिर सबके सामने इसकी सफाकी बयान करेगी। मगर ये क्या वो इतना ही अच्छा है कि इसका जहन मुंतशिर हो चुका था। क्या हुआ आपको पता है? मामू इस सब से किस कदर गुस्से में हैं। वो तो आज रात आपकी रुखसती करने पर मुसर थे, मगर मैं नहीं इन्हें रोका और ये 15 दिन का टाइम भी मांगा। इससे ज़्यादा मैं आपको फेवर नहीं दे सकता। आप शहजाद से बात करो और मुझे जल्द ही जवाब दो ताकि मैं यहाँ सबको मनाऊँ। वो अनजान ठीक है जहांगीर क्या फ़ैसला किए बैठे हैं? आहिल की ज़ुबानी सुनकर वो सख्ते में आ गई। तो फिर आप बात करोगी इससे? वो इतना असरार क्यों कर रहा था? अपनी ही बीवी के लिए। मुजराब ने इसे फिर से खाली खाली निगाहों से देखा और सर इस बात में हिलाया। गुड। इसके गोद में रखे हाथों को थपथपा कर कुर्सी धकेल कर उठा और मतवाजन चाल चलता चला गया। इसकी वजीह शख्सियत की तो वो हमेशा से कायल थी, मगर इस लम्हे न जाने क्यों वो पहले से ज़्यादा खूबसूरत लगा। नरम से तासुरात समेत जब वो इसे देख रहा था, मुजराब के दिल को कुछ हुआ। क्या कोई अपनी बीवी के लिए ये सब कर सकता है? खुद से सवाल किया, मगर कोई जवाब न मिला। गहरे सन्नाटे छा गए। अगले दिन यूनिवर्सिटी में फ्री पीरियड के वक्त इसने शहजाद से वो सब कहने को सोचा जो आहिल ने कहा था। कल आहिल मेरे पास आए थे। वो कह रहे थे कि वो मुझे छोड़ देंगे, मगर तब जब तुम अपने पेरेंट्स की मर्ज़ी से मेरे घर मेरा रिश्ता लेकर आओगे, और इस सब के लिए हमारे पास सिर्फ 15 दिन हैं। इसकी बात पर शहजाद जो बहुत खुश हो रहा था एकदम मुश्तिल हुआ।
یہ کیا بکواس ہے؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ شہزاد کی بات پر اس کے چہرے پر سایہ لہرایا۔ کیا مطلب؟ کیا تم مجھ سے شادی کرنے کے خواہش مند نہیں؟ نہیں، میرے یہ مطلب نہیں، لیکن 15 دن میں اپنے پیرنٹس کو نہیں منا سکتا، وہ ہکلا کر بولا۔ جب آہل میرے گھر والوں کو میرے لیے اتنے دنوں میں کنوینس کر سکتے ہیں تو تمہارے پیرنٹس کیوں نہیں؟ اب کے بار مضراب کو غصہ آیا۔ تم کوئی کنواری لڑکی نہیں ہو کہ میں اپنے ماں باپ کو کہوں کہ فلاں لڑکی کے لیے رشتہ لے جائیں تو وہ مان جائیں گے۔ تمہارا نکاح ہو چکا ہے اور تم طلاق یافتہ ہو۔ خود سوچو، ایک طلاق یافتہ کی ہمارے معاشرے میں کیا حیثیت ہے؟ شہزاد کی باتوں پر اسے لگا کہ اس کے دماغ میں دھماکے ہو رہے ہیں۔ تو تم مضراب سے بولا نہ جا سکا۔ دیکھو، یہ کوئی فلم یا کہانی نہیں، حقیقت ہے، اور اس میں ہمیں حقیقت پسند بن کر سوچنا ہوگا۔ اب بے شک تمہاری رخصتی نہیں ہوئی، لیکن تم دونوں ایک لمبے عرصے ایک دوسرے کے ساتھ رہے ہو، کیا پتا تم دونوں میں تعلقات کی نوعیت۔ انف شہزاد، میں تم سے شادی کی بھیک مانگنے نہیں آئی، نہ مجھے کوئی طوفانی محبت تھی کہ میں تمہارے بنا مر جاؤں گی۔ میں تمہیں ہرگز اجازت نہیں دے سکتی کہ محبت کے نام پر تم میری ذات کی دھجیاں اڑاؤ۔ میرا اور آہل کا کیا رشتہ ہے اور کس حد تک ہے، مجھے تمہیں اور کسی کو کبھی وضاحت دینے کی ضرورت نہیں۔ آئندہ مجھے اپنا چہرہ مت دکھانا۔ وہ سوچ بھی نہ سکتی تھی کہ شہزاد اس کے اور آہل کے بارے میں اس حد تک سوچ لے گا۔ کیا محبت ایسی ہوتی ہے؟ گھر آ کر بھی وہ اپنے کمرے میں بند ہو چکی تھی، کسی کا سامنا کرنے کی اس میں ہمت نہ تھی۔ جس شخص کے لیے وہ اپنے جان سے پیاروں کے آگے تن کر کھڑی ہو گئی، وہ اپنے دعووں میں اتنا بودا نکلا۔ عادل کو یونیورسٹی میں ہی اندازہ ہو گیا کہ اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے۔ گھر آ کر اس کے یوں چھپ جانے پر اس سے رہا نہ گیا تو اس کے کمرے میں آ گیا۔ کیا ہوا ہے؟ دروازہ نوک کر کے اجازت ملنے پر وہ کمرے میں آیا۔ کوئی بھی تمہید باندھے بنا وہ مضراب سے مخاطب ہوا۔ اس کے کمرے میں رائٹنگ ٹیبل کے قریب موجود کرسی کے پاس لا کر اسے بٹھایا، جہاں بیڈ پر مضراب آنکھوں میں ویرانے لیے بیٹھی تھی۔ مضراب کو زور سے پکارنا پڑا۔ کیا میں نے غلط شخص کا انتخاب کیا؟ کس سے مدد مانگتی؟ سبھی کو تو کھپا کر بیٹھی تھی، صرف ایک عادل ہی بچا تھا، لہٰذا اس نے پوچھا۔ دیکھو مضراب، میں اس وقت آہل بھیا کا بھائی بن کر نہیں، صرف تمہارا دوست بن کر تمہارے پاس آیا ہوں۔ اگر غیر جانبداری سے سوچا جائے تو آہل بھیا میں ایسی کوئی خامی نہیں کہ انہیں یوں ریجیکٹ کیا جائے۔ تم ان کی باقی سب صفات کو چھوڑ دو، صرف اس ایک خوبی کو یاد رکھو کہ کون ایسا شوہر ہوگا جو اپنی بیوی کو کسی غیر اور نامحرم کے ساتھ دیکھ کر بھی اسے الزام نہ دے، اس پر شک نہ کرے، اسے مارجن دینے کی بات کرے۔ تم یقین کرو، مجھے خود پتہ نہیں چلا کب شہزاد تمہاری جانب متوجہ ہوا، اور یہ سب جاننے کے بعد مجھے بھی تم پر شدید غصہ آیا کہ تمہیں اتنی آزادی دینے کا کیا یہی اثر ہوا کہ اور بہت سی عام لڑکیوں کی طرح تم بھی ہمارے ہاتھوں سے نکل گئی۔ اور جب یہی سب میں نے آہل بھیا سے کہا تو وہ بولے، عادل وہ انسان ہے اور ہر شخص زندگی کے موڑ پر کبھی نہ کبھی یہ خواہش کرتا ہے کہ اسے چاہا جائے۔ اس کی یہ خواہش غلط نہیں اور اس کا یہ اقدام بھی غلط نہیں، کیونکہ وہ اس نکاح سے انجان تھی، اسے کچھ بھی جانتے بوجھتے نہیں کیا، لہٰذا ہمیں اسے مارجن دینا چاہیے کہ وہ اپنے فیصلے کو سدھار سکے۔ اس میں اس کی غلطی کہیں نہیں۔ اگر میں بھی اس کی جگہ ہوتا تو شاید میرا بھی ری ایکشن مختلف نہ ہوتا۔ یہ کوئی کمرے کی سلیکشن، گاڑی کی چوائس یا کپڑوں کی خریداری کی بات نہیں، ہم نے اپنی مرضی کر لی، بلکہ اس کی عمر بھر کی زندگی کی بات ہے، اس لیے یہ سب ماننے میں کچھ وقت لگے گا، اور ہماری عقل مندی یہ ہے کہ ہم اس کو وہ وقت دیں۔ آہل کی باتیں بتا کر وہ کچھ لمحے کے لیے رکا، اور مضراب جو پہلے ہی شہزاد کی باتوں کی وجہ سے اس سے متنفر ہو چکی تھی، آہل کے خیالات سن کر اپنے آنسو روک نہ پائی۔ اب تم مجھے یہ بتاؤ کہ کیا یہ ان کی اعلیٰ ظرفی نہیں کہ وہ اسے تمہاری غلطی نہیں مان رہے، جبکہ میرے نزدیک اگر تمہارا نکاح نہ بھی ہوا ہوتا تب بھی یوں کسی کو پسند کر کے ہٹ درمی اختیار کرنا غلط تھا۔ اور اب تمہاری پسند کی بات کرتے ہیں۔ کیا شہزاد نے آہل بھیا کی طرح اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا؟ کیا اگر بھیا تمہیں طلاق دے دیں تو وہ تمہیں قبول کرے گا؟ عادل کچھ اور بھی کہتا کہ مضراب پھوٹ پھوٹ کر رو دی اور صبح کی اپنی اور شہزاد کی ساری گفتگو سے منو ان سنائی۔ اب تم خود سوچو کہ کون سی چوائس بہترین ہے، تمہاری یا ہمارے بڑوں کی؟ مضراب، ہم بچے صرف وہی دیکھتے ہیں جو ہمیں سامنے نظر آتا ہے، لیکن ہمارے ماں باپ اپنی زندگی اور تجربوں کے باعث وہ سب بھی دیکھ لیتے ہیں جو ہمیں بہت دیر بعد سمجھ آتا ہے۔ اب اگر ہم کسی بھی ٹین ایج کے بچوں کی فیلنگز اور ان کی عمر کے تقاضوں کو سمجھنے کی اہلیت رکھتے ہوں تو یہ سب اس لیے ہوگا کہ ہم اس دور سے گزر آئے ہیں۔ اب ہمارے پاس اس عمر کا تجربہ ہے، اس طرح ہمارے ماں باپ اس دور سے گزر چکے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ ہمارے لیے صحیح غلط کیا ہے۔ عادل نے سچے دل سے اسے سمجھایا۔ مگر اب کیا ہوگا؟ میں سب کو ناراض کر چکی ہوں، آہل کیا سوچیں گے میرے بارے میں؟ تو کیا وہ اس رشتے کو قبول کر رہی تھی؟ عادل کو اس کی بات سن کر خوشگوار حیرت ہوئی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، کیا تم شہزاد سے دستبردار ہو چکی ہو؟ عادل نے اپنی سوچ پر تصدیق کی مہر لگانی چاہی۔ میں نے اسے کبھی اپنایا ہی نہیں تھا کہ دستبردار ہو جاؤں، ویسے بھی میں نے کون سا اس سے عشق و محبت کے راگ الاپے تھے، بس نکاح کا سن کر میں اپسیٹ ہو گئی اور ایسا لگا کہ شہزاد کی صورت اس رشتے سے رہائی مل جائے گی۔ وہ سچے دل سے اپنی غلطیوں کا اعتراف کر رہی تھی۔
میں نے आहिल की सिर्फ ज़ाहिरी बातों को देखा, ये सोच ही ना सकी कि इस शख्स ने कहाँ कहाँ मुझे बचाया। एक और इतराफ़, और फिर मालूम हुआ कि मेरे भैया सच्चे दिल से तुमसे मोहब्बत करते हैं। आदिल शरारत से बोला। मोहब्बत का तो मुझे नहीं पता, हाँ यकीनन वो मेरा ख्याल ज़रूर रखते हैं। क्या वो मेरी हमाकतों पर मुझे माफ़ कर देंगे? लहजे में परेशानी झलकी। बिल्कुल, मगर कब तक, ये तो वही जानते हैं। बहरहाल तुमने इन्हें हर्ट किया है, आदिल ने इसे डराया। इसी रात आदिल के कहने पर इसने डाइनिंग टेबल पर सबसे माफ़ी मांगी। डाइनिंग टेबल पर खामोशी थी। आदिल ने आंखों से इशारा किया जो बारी बारी सबके चेहरों को देख रही थी। सबके चेहरों पर संजीदगी थी। वो थोड़ा झिझकी, मुंह बसोर कर आदिल को देखा। अब मुश्किल मरहला ये था कि किसी को मुखातिब करती या बस ऐसे ही बोलती। मैं आप सबसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। आंखें बंद करके वो जल्दी से बोली। आहिल की हंसी छूट गई, जैसे इसने बड़ी मुश्किल से काबू किया। नुसरत, जहांगीर और शाहजहां ने पहले इसे और फिर एक दूसरे को देखा। बेटा, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। अगर आप इस रिश्ते को बरकरार नहीं रखना चाहती तो हमें एतराज़ नहीं, लेकिन अब कुछ नहीं। बाबा, मुजराब ने शाहजहां की बात काटी। वो शुरू से आदिल और आहिल की तरह इन्हें भी बाबा कहती थी। मुझे समझ आ गई है कि मैं गलत थी। बड़े हमेशा अपने बच्चों की बेहतरी के फैसले करते हैं और हम बच्चे सिर्फ अपने मुफाद का सोचते हैं, और ये सब सोचते ये तक भूल जाते हैं कि हमारी वक्ती खुशी हासिल करने के ये फैसले हमें उम्र भर तकलीफ से दो चार कर सकते हैं। मुझे कुछ दिन में ही सही, मगर ये समझ आ चुका है कि आप सब ने मेरे लिए बेहतरीन शख्स का इंतखाब किया। जिसे मैं हीरा समझती थी वो पत्थर के सिवा कुछ न था। ऐसा पत्थर जो रास्ते में लोगों को सवाए ठोकर और तकलीफ देने के सिवा कुछ नहीं करता। मैंने सबके साथ बदतमीजी की और इसलिए मैं कभी खुद को माफ़ नहीं करूँगी। फूफो, वैसे ही मुझे समेट लें, जैसे मेरे छोटे होते मेरी गलतियों पर आप मुझे अपनी आगोश में समेट कर कहती थी, कोई बात नहीं, दोबारा ऐसा नहीं करना। नुसरत के साथ बैठी इनका हाथ पकड़े वो फूट फूट कर रो दी। सब की आंखें नम हो गईं। वो सब को ही इतनी प्यारी थी ना मेरी जान, ऐसा नहीं करते। नुसरत इसे क्या चुप करवाती, इनके अपने आंसू थमने को तैयार ना थे। और जो 15 दिन बाद मुजराब दुल्हन बनी हकीकत में आहिल के कमरे में मौजूद थी। जहांगीर इस वाक़े के बाद इस कदर खौफजदा हो चुके थे कि इन्हीं कहमा पर 15 दिन बाद मुजराब की रुखसती करवा दी गई। हालांकि शाहजहां ने कहा भी था कि इसकी पढ़ाई मुकम्मल होने तक इंतज़ार करते हैं, लेकिन जहांगीर मसर थे कि रुखसती करवा लें। नुसरत तो वैसे ही कब से ये चाहती थी। बाकी सब भी खुश थे। सब ने मुजराब को माफ़ भी किया और इससे बातचीत का सिलसिला भी शुरू कर दिया, सिवाय आहिल के। इस दिन जब मुजराब ने माफ़ी मांगी तब से शादी होने तक मुजराब ने इससे कोई बात न की, और ये एक बात मुजराब को परेशान कर रही थी। इस दिन तो वो इतनी आला ज़र्फ़ी का मुजाहिरा कर गया था और अब तंग दिल आम शोहर बन गया। सब कमरे में जा चुके थे और वो अपनी मुस्तरिब सोचों के साथ अकेली आहिल के आने का इंतज़ार कर रही थी। सारे फंक्शन में इसे लगा जैसे वो एक लम्हे के लिए भी इसकी जानिब मुतवज्जो ना हुआ। क्या इसने मुझे माफ़ नहीं किया? फ़िक्रमंदी अरूज पर थी। इसने पहले की ये परेशानी कोई और रूप इख्तियार करती और इसकी आंखों से आंसू की सूरत बाहर आती। कमरे का दरवाज़ा खुला। बेड पर पिस्ताई रंग के खूबसूरत लहंगे में मलबूस वो गोल्डन नेट के दुपट्टे का घूंघट निकाले आहिल के होश उड़ा रही थी। कुछ देर तो वो कमरे में खड़ा इसकी मौजूदगी का यकीन करता रहा। पिछले दिनों इसके रवैये के बायस इसे ऐसा महसूस हुआ कि मुजराब अब कभी इसकी ज़िंदगी में शामिल नहीं होगी। एक गहरा सांस फिजा के सुपुर्द करते वो आगे बढ़ा, मगर इसका रुख कमरे में मौजूद डेस्क की तरफ था जो राइटिंग टेबल के साथ था। उलट पुलट कर एक सीढ़ी मध्यम आवाज़ मिल गई। कमरे में हल्की सी मौसीकी की आवाज़ माहौल को बेहद रोमांटिक बना रही थी। आहिल ने कोट उतार कर कुर्सी पर रखा। टाई की नोट ढीली करता एक उचटती सी निगाह मुजराब पर डालता वो बड़ा। मुजराब को समझ नहीं आ रहा था कि वो इस कदर खामोश क्यों है। इस पर गुस्सा था तो निकालता, चीखता चिल्लाता, बोलता, मगर ये खामोशी। कई मरतबा अपनों का गुस्सा नहीं इनकी खामोशी मार डालती है, और इन लम्हों में मुजराब इसकी खामोशी से अधमुई हो रही थी। आहिल सोफे पर बैठा टांग पर टांग जमाए जैसे नेट के दुपट्टे के पारिस के चेहरे के उतार चढ़ाव देख रहा था। मुजराब उंगलियों में पहनी अंगूठियों को कभी उतारती कभी पहन रही थी। जब समर का पैमाना लबरेज हो गया तब गुस्से से घूंघट उतार कर बेड से नीचे पाँव रखे आंसू कितार दर कितार बह रहे थे। सूं सूं करती वॉशरूम की जाने बढ़ी, मगर वाह रे किस्मत, आहिल के पास से गुजरते बाजू के एक आईनी शिकंजे में आ चुका था। बस इतना ही हौसला था। इसके मुकाबिल खड़े होते आहिल इसके आंसुओं से तर चेहरे को देख कर सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला, मैंने सॉरी कर लिया था, फिर भी आपने मुझे माफ़ नहीं किया। गुस्सा है तो निकाले, मुझ पर डांटे मारे, लेकिन ये खामोशी की मार ना मारें। कब आहिल इसके दिल के इतना नज़दीक आया इसे पता ना चला। हाँ, मगर इन 15 दिनों में जो एक काम इसने शदो मत से किया वो आहिल को सोचने का था। बचपन से अब तक की इसकी हर डांट याद की। अब गैर जानिबदारी से सोचा तो इसकी डांट में छुपी मोहब्बत याद आई।
مگر یہ کیا؟ اب جب وہ اس کے دست میں تھی تو وہ اس سے اجتناب برت رہا تھا۔ آپ کے خیال میں دیدہ دل فرش راہ کیے بیٹھا ہوں گا کہ میری بیوی آئے گی اور میں ہر پچھلی بات حتیٰ کہ اس کی پچھلی محبت تک بلا کر اسے اپنا لوں گا۔ اس کے آنسو آہل کو بے چین کر رہے تھے، مگر وہ سخت دل بنا خاموشی سے دیکھتا رہا۔ میں نے کسی سے کوئی محبت نہیں کی، حماقت تھی، ایک رد عمل تھا اور کچھ نہیں۔ وہ بھاری آواز میں چلا کر بولی۔ اگر ساری زندگی اسی بات کا تانا دینا تھا تو پھر رخصتی کیوں کروائی؟ ناراض نظروں سے آہل کے دل تک کو چھو لیا، ہولے سے مسکرایا۔ اعتراف سننا تھا۔ اس کی بات پر وہ آنکھوں میں حیرت سموئی سے دیکھتی رہی۔ میری منقوہ کسی کی محبت کا اعتراف تو دھڑلے سے کرے، چاہے وہ محبت وقتی ہو، مگر میری محبت کو مجھ سے چھپا کر رکھے، یہ تو ناانصافی ہوئی نا۔ مسکراہٹ دبائی اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ جس دن آپ نے معافی مانگی اس دن بھی میری محبت ان آنکھوں میں جھلملائی تھی۔ اس کی آنکھوں کو غور سے دیکھتے آہستہ سے اسے خود سے لگایا۔ انفیکٹ شہزاد سے بات کرنے پر میں نے آپ کو اسی لیے اکسایا کہ میں جانتا تھا کہ وہ لڑکا محبت کے معاملے میں کمزور ہے، وہ صرف ظاہری شخصیت پر فدا ہے، اس ایٹم بم کو اندر سے نہیں جانتا۔ اس کی آخری بات پر وہ غصے سے تل ملائی۔ اور ویسے بھی حقیقت پسند ہونا ہر ایک کی بس کی بات نہیں۔ آپ کی پہلی غلطی تھی، اس لیے میں نے مارجن دیا، اور آپ کو چھوڑنے والا فیصلہ جو میں کبھی مر کر بھی نہیں کر سکتا تھا اور جسے میں کسی قیمت پر اپنی زبان پر نہیں لا سکتا تھا، صرف آپ کو دنیا کی اصل شکل دکھانے کے لیے کہا۔ آہل کی بات پر پھر سے آنکھوں سے آنسو کے برسات ہونے لگی، جن کو اب کی بار اس نے محبت سے چنا۔ بچے کبھی بھی برے نہیں ہوتے، ماں باپ کی تربیت انہیں اچھا برا بناتی ہے، اور پھر جو برے ہوتے ہیں وہ تاعمر لوگوں کی زندگیاں اجیرن کرتے ہیں۔ میں کبھی بھی آپ سے کوئی پرخاش نہیں رکھنا چاہتا تھا اور نہ جیلس ہوا۔ اپنی محبت سے بھی بھلا کوئی جیلس ہوتا ہے؟ آپ تو میرا حصہ تھی۔ تو آپ سے آئل رکا اور مضراب کی دھڑکنیں بھی۔ محبت کو محبوب کی نظروں میں دیکھنے کا منظر بہت جان لیوا ہوتا ہے، اور مضراب اس منظر کو دیکھ رہی تھی۔ میں چاہتا تھا میری مضراب میں کبھی کوئی کمی نہ رہے، ہر دل میں آپ کے لیے محبت اور احترام ہو۔ پتہ ہے، باپ کے بغیر بچے پل ہی جاتے ہیں اور ماں کے بغیر بچے رول جاتے ہیں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ کوئی یہ کہے کہ منتہا نہیں ہے، اسی لیے ایسی ہو گئی۔ جب ہم اتنے پیار کرنے والے آپ کے ارد گرد تھے تو کوئی آپ کو ایسا کیوں کہتا؟ جہاں مجھے جہانگیر ماموں اور ماما کی خامیاں نظر آئیں، وہاں میں نے خود آگے بڑھ کر آپ کو غلط سمجھ جانے سے روکا۔ مضراب، محبت صرف دو میٹھے بول بولنے کا نام نہیں، بلکہ اصل محبت وہ ہے جو آپ کی قسمتوں کو ٹھیک کرے، جو ہر لمحے آئی لو یو نہ کہے، بلکہ ہر لمحے آپ کے احساسات کا خیال رکھے، آپ کو محبت میں غلط راستوں کے تعین سے روکے۔ اگر پھر بھی آپ کو میری محبت میں کمی نظر آ رہی ہے تو میں اس سے پہلے کہ اسے آئی لو یو کہتا، مضراب نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اسے کچھ بھی کہنے سے روکا۔ مجھے آپ کی محبت لفظوں کے روپ میں نہیں چاہیے، عمل کے روپ میں چاہیے۔ مجھے لفظوں کے گرداب میں مت دھکیلیں، میں جان گئی ہوں کہ ایسی محبتیں صرف وقتی ہوتی ہیں۔ مجھے آپ سے ویسی ہی محبت چاہیے جیسے آپ ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں، اس ڈگر کو مت بدلیے گا۔ اس کے کاندھے پر سر رکھتے تشکر سے آنسو بہاتی مضراب کو آہل نے محبت سے سمیٹا۔ کمرے میں گونجنے والے گانے کے الفاظ مضراب کے ہونٹوں پر مسکراہٹ لے گئے۔ لوگ نشے کے عادی ہوتے ہیں اور آپ نے مجھے اپنا عادی بنایا ہے۔ میں ساری زندگی اب اس عادت سے باہر نہیں آنا چاہتی۔ اس سے زیادہ اظہار وہ اور کیا کرتی؟ اب یہ نشہ بڑھے گا، رکے گا نہیں۔ آہل کی مسکراتی آواز پر اس نے سکون سے آنکھیں موند لیں۔ So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like it. It's the only source of motivation for me. بہت جلد ملتی ہوں ایک نئے ناول کے ساتھ، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اللہ حافظ۔ ناول ختم کرنے سے پہلے میں تم لوگوں کو یہ بتاؤں کہ میرے ساتھ ان 2 دنوں میں کیا کیا ہوا۔ تو یہاں پاکستان میں اتنی زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں، اور خاص طور پہ ہر ایریے میں بہت بارشیں ہو رہی ہیں۔ تو ہمیں کہیں آؤٹ آف سٹی جانا تھا، اور جس راستے پہ ہم نے جانا تھا وہ راستہ اتنا خراب تھا تو ہم نے سوچا کہ ہم گاڑی پہ نہیں جاتے، کیونکہ بارشیں بہت زیادہ ہیں اور رات کا سفر کرنا تھا۔ تو ہم چلے گئے۔ یہ ڈو اور ڈائی والی سچویشن ہو گئی، اور جب ہم جا رہے تھے تو ایک دم اتنا گہرا پانی سڑکوں پر، اور روڈ بلاک ہوئے تھے، اور بس آپ کی نریٹر زندہ بچی ہے۔ کیسے بچی ہے اللہ ہی جانتا ہے، کیونکہ ایک دم گاڑی اتنی زیادہ سپیڈ میں تھی اور ایک دم وہ ٹیلے پر چڑھ گئی، اور پھر پانی اتنا تھا کہ سڑک نظر نہیں آ رہی تھی، کہ راستہ کہاں سے یہ نظر نہیں آ رہا تھا، اور ایک دم گاڑی عجیب طرح سے ہچکولے کھا رہی تھی، اور ہم بس بیٹھے تھے کہ اب زندہ بچیں گے کہ کیا ہوگا۔ لیکن پھر بھی میں زندہ بچ گئی، اور اسی لیے میں 2 دن ریکارڈنگ نہیں کر پائی، اور ایسا ہی تھا، بس آپ کی دعائیں نے مجھے بچا لیا۔ میرے لیے وہ تھا، یہ میری زندگی کے خطرناک دنوں میں سے 2 دن تھے،
عجیب خطرناک ترین آر یا پار والے دن، اور لیکن میں زندہ بچ گئی. اسی لیے آپ کو میری یہ آواز سننے کو مل رہی ہے. تو اسی بات پر آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور اچھے اچھے کامنٹ کرنے ہیں اور میرے لیے دعا کرتے رہنا ہے. ایسا ہی کہ خدا نہ خواستہ اگر میرے پہ ایسی سچویشن دوبارہ آئے اور میں خدا نہ خواستہ ایسی میں ہوں تو میں بچ جاؤں زندہ، دوبارہ میرے ساتھ ایسا نہ ہو. کیونکہ جسے کہتے ہیں نا لٹرلی بس جسے کہتے ہیں نا ایک دم سے ٹیڑھی ہو جانا، ویسے ہو گئی تھی. کیونکہ وہاں روڈ پر اتنا پانی تھا کیونکہ بارشیں یہاں پر بہت آ رہی ہیں، اس کی وجہ سے روڈس خراب ہو گئے ہیں اور روڈ کے سائڈ پر جو درخت ہوتے ہیں نا وہ گر گر کر روڈ پر آئے ہوئے تھے. تو اتنی خراب حالت تھی اور تھا بھی رات کا وقت. لیکن اللہ کو منظور تھا کہ میری زندگی اور تھی، اس لیے ہم بچ گئے. لیکن ہم بہت مزیدار ہے، اس وقت ڈر لگ رہا تھا لیکن یہ ایڈونچرس ٹرپ ہو گیا ہمارا. تو بس یہ چھوٹی سی ایک بات تھی جو میں شیئر کرنا چاہتی تھی آپ لوگوں سے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، میرے لیے بہت زیادہ ایسے ہی دعائیں کرتے رہنا ہے ہمیشہ. اور میں بہت جلد ملتی ہوں آپ کے ساتھ ایک نئے ناول کے ساتھ. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، مجھے دعاؤں میں شامل رکھنا ہے. اللہ حافظ.